السلام علیکم ناظرین, آپ کے پروگرام آج کی شام کے ساتھ آپ کی میزبان ہما میر. کچھ آوازیں ایسی ہوتی ہیں جو سر اور تار کے درمیان اپنے رنگوں کو تصویر کے روپ میں ڈھار دیتی ہیں. ایسی ہی تصویر کو سنوارنے والی مہناز ہمارے آج کے پروگرام آج کی شام میں مہمان ہیں. مہناز کیسی ہیں آپ؟ السلام علیکم. خدا کا شکر میں بالکل ٹھیک ہوں. مہناز, آپ سے ہم آپ کی گائیکی کے حوالے سے اور موسیقی کے حوالے سے کچھ بات کریں گے. ضرور کیجیے. ہمارے یہاں جو کلاسیکل گلوکار ہیں ان کا تعلق کسی نہ کسی موسیقی کے گھرانے سے ہے, لیکن آپ اس لحاظ سے خوش قسمت ہیں کہ آپ کا گھر ہی آپ کے فن کی ابتدا ہے. ہاں, اس طرح سے آپ کہہ بھی سکتی ہیں کہ گھر, مگر ہمارے جو گھر کا ماحول تھا شروع میں, یعنی شروع سے میرا جب میں اس میں نہیں آئی تھی موسیقی کی دنیا میں, جی تو مذہبی تھا. نعتیں پڑھی جا رہی ہیں اور مجلسیں ہو رہی ہیں, مذہبی مشاعرے ہوتے تھے بہت زیادہ. تو اس میں سے ہمارے فیملی کے ایک دو ممبرس میوزک کی طرف بھی, کیونکہ آوازیں اچھی تھیں تو نکلے. سب سے زیادہ تو میری والدہ, امی میری کجن بیگم صاحبہ, جی ہاں, تو وہ ان کو میوزک سے بہت زیادہ دلچسپی تھی, اور میرے ابو کو بھی. تو مجھے اس معاملے میں خوش قسمت ہوں کہ دونوں سائڈ سے مجھے کوئی روکنے والا نہیں تھا. اور دوسری بات یہ کہ آپ کو اپنے والدین سے گائیڈنس بھی بہت ملی. بہت, میں اکثر بیٹھتی تھی, کوشش کرتی تھی کچھ گانے کے لیے, تو امی کہتی نہیں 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 تم یہ راگ دن کے وقت نہیں گاؤ, یہ تو رات کا راگ ہے جو تم دن میں گا رہی ہو. اچھا, اگر غلط راگ آپ گاؤ گی غلط ٹائم سے وقت سے تو لڑائی ہو جاتی ہے آپس میں. اچھا مہناز, یہ تو آپ نے ہمیں بڑی دلچسپ اور معلوماتی بات بتائی کہ اگر دن کا راگ جو ہے وہ رات میں گا لیا جائے, اور رات کا راگ اگر دن میں گا لیا جائے تو جھگڑا ہو جاتا ہے. ہو جاتا ہے, مطلب بزرگوں کی بات ہے, اچھے نہیں ہوتے. جی بالکل, اس میں کہیں ظاہر ہے بالکل, بزرگوں نے کچھ دیکھی بنایا کیا سب, تو یہ بزرگوں سے سنتے آئے ہیں. بہت کنٹریبیوشن ہے آپ کے فن کے فروغ میں اور آپ کی اسٹیبلشمنٹ میں, کیونکہ ظاہر ہے قدم قدم پہ انہوں نے میری رہنمائی کی. اللہ نے ان کو زندگی دے, تو میں اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھتی ہوں کہ والدہ میری ابھی ہیں ماشاءاللہ, والد رہے نہیں میرے مگر والدہ بھی ہیں. مہناز, آپ ٹی وی سے عرصے سے منسلک ہیں, اور بلکہ میں یہ کہوں کہ جو ٹی وی کا ابتدائی دور تھا, جب سے آپ ٹی وی پر ہم آپ کو پرفارم کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں, تو یہ ہوا کہ ٹی وی کے بعد آپ کی جو آواز ہے وہ ہوا کے دوش پر فلم نگری تک جا پہنچی. تو ٹی وی سے فلم تک کا یہ سفر کیسا رہا, کیا ہوا, کچھ اپنے تجربات مجھے بتائیے. میرا پہلا پروگرام ہوا نغمہ زار, امیر امام صاحب نے کیا, اور سہیل رانا صاحب اس کے کمپوزر تھے. تو پھر میں فلم میں گئی, تو پھر ایسا گئی تو پھر بہت عروج ملا. پھر آپ سب کے سامنے ہے, ٹی وی تو میں کبھی چھوڑوں گی. یہ تو بہت ہی اچھی بات ہے, ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ آپ ٹی وی کو کبھی نہ چھوڑیں. میں بہت پیار ہے ٹی وی سے,
اور جب میں ٹی وی ابتدائی آپ بتاتی ہیں بات کرتی جب میں آئی تھی ٹی وی پہ آپ یقین کریں تو یہ ابھی کچھ نہیں بنا ہوا تھا یہ اور ہم لوگ وہ ایک بڑا سا میدان سا تھا باہر اس پہ بیٹھے رہا کرتے تھے تمام سیٹ کا سامان وہاں پڑا ہوتا تھا ادھر دھوپ میں سردیوں میں بیٹھے ہیں بڑا بہت خوبصورت وقت گزارا اور اس وقت سے ہم کام کر رہے ہیں جب سے یہ پوری بلڈنگ بنی ہوئی تو لہٰذا میں نے اس کا بالکل ابتدائی دور بھی دیکھا تو اور اب تک میں کام کر رہی ہوں تو مجھے عجیب سی ایک گھریلو قسم کی سے آپ فیملی ممبرس نہیں ہوتے ایک انسیت سی ہو گئی مجھے بالکل گھر لگتا ہے مجھے یہ لائٹس اور یہ تمام کچھ بھی نہیں نیا نہیں لگ رہا آپ بھی نئی نہیں لگ رہی سب لوگ جو ہماری ٹیم ہے مجھے بالکل یہ اپنے سے لگ رہے ہیں کیونکہ یہ اتنا پیار کرتے ہیں سب میرے ساتھ مجھے یاد رکھتے ہیں تو جب بار بار یاد کیا جائے تو اس کو بھلایا تو نہیں جاتا لگا آپ کو وہاں فلم کی موسیقی میں اور ٹی وی کی موسیقی میں تھوڑا بہت تو فرق ہوتا ظاہر ہے وہاں ذرا تھوڑا کھلا ہوتا ہے گانا لاؤڈ ہوتا ہے بالکل لاؤڈ ہوتا ہے یہاں بڑا سافٹ اور بڑا ادبی رنگ بھی ہوتا ہے اس میں اچھا وہاں پر فلم والوں نے آپ کو ویلکم کیا کیسا رہا وہاں پر وہ تو بس آپ ویلکم کیا کیا ہے ابھی تک مجھے بلاتے ہیں بہت زیادہ مگر میں نے خود تھوڑا سا کام کرنا کم کر دیا میں نے کہا اتنا میں نے گایا ہے میرا خیال نور جہاں جی کے بعد سب سے زیادہ میں نے گایا ہے فلم انڈسٹری واہ جی اور اب میں نے کہا چلو نئی آوازیں آ رہی ہیں یہ بھی گائیں بہت اچھا گا رہی ماشاء اللہ بہت اچھا سب کام کر رہے ہیں ٹی وی اور فلم انڈسٹری کے تمام نامور موسیقاروں کے ساتھ کام کیا جی میری خوش قسمتی ہے بالکل آپ نے گایا اب جو ایک نئی لوٹ آئی ہے ینگسٹرز کی جو نیا ٹیلنٹ سامنے ابھر کر آیا ہے جو بہت اچھا کام بھی کر رہا ہے آپ کو کیا ڈفرینس فیل ہوا یا کیسا لگا آپ نے اپنے آپ کو کس طرح سے ایڈجسٹ کیا دیکھیے یہ جو آپ بتا رہی ہیں جو آپ کا سوال ہے بڑا اچھا سوال ہے کہ یہ چینج آیا ہے ٹرینڈ جو چینج ہوا ہے یہ ساری دنیا میں ہوا ہے اور یہ ہوا تو تھا مگر اب لوگ پیچھے کی طرف جا رہے ہیں وہی والی بات آتی ہے کہ دوڑائے گردش ایام پیچھے کی طرف تو ہم آپ دیکھیں وہی فیشن آ رہے ہیں وہی ہیئر اسٹائل آ گیا لڑکیوں کا وہ بیچ مانگ اور وہ چکنی چکنی کنگھیاں اور دیکھیں یہ شلوار پینچ اور قمیضیں آ گئیں سب تو وہ بالوں کا اسٹائل لڑکوں کا دیکھیں آپ وہ پرانے زمانے کے ہیرو کا اسٹائل ہے پارو تم کہاں جا رہی ہو وہ اسٹائل سارا بالوں کا آ گیا یوں کٹے ہوئے یوں سے یوں تو مطلب یہ اس سے آپ ہٹ نہیں سکتے کہ جو نئی چیز آئی ہماری جو دنیا جو ہے اس میں ایک قسم کی بےقراری ہوتی ہے سکوت موت کے بعد طاری ہوتا ہے زندگی میں سکوت طاری ہو سکتا نہیں تو وہ چینج بھی آتا ہے اس لیے میں بڑا اپنے آپ کو ایڈجسٹ کیا ہے اور بڑا خوش ہوں
دیکھیں میں نے ابھی گایا, محمد ناصر صاحب نے اتنا اچھا لکھا, رنگ بکھر جائے گا اس کو, میں نے نئے اسٹائل میں گایا ہے. یہ بہت مشکل سوال ہے آپ کا. میں نے اتنا گایا ہے میں سمجھتی ہوں کہ میرے لیے تو بہت مشکل ہے یہ اندازہ لگانا یا گنتی کرنا کہ بھائی کتنا گایا ہے. کل ملا کے ٹی وی اور فلم انڈسٹری, ٹی وی ریڈیو اور ریڈیو, گانا برائے گانا, گانا گانا ہے, گایا ہے بس. ٹی وی پہ بھی, ریڈیو پہ بھی, فلم میں بھی, اسٹیج پہ بھی, کیسٹ میں بھی بہت گایا ہے. میں سمجھتی ہوں کہ میں جتنا میں نے گایا ہے اتنی میری آواز پالش ہوتی چلے گی خدا کا, اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر ہے. Thank you.